बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। यकीनन आप लोग सब लोग खैर वाफियत से होंगे। थंबनेल तो आपने पढ़ ही लिया होगा। एक पार्क में बैठा हुआ हूँ, अंधेरे में बैठा हुआ हूँ, और अंधेरे में बैठा हुआ इसलिए हूँ कि बहुत ही नेगेटिव किस्म का ये टॉपिक है जिस पे मैं बहुत अरसे से अवॉइड कर रहा था कि मैं वीडियो ना बनाऊँ। लेकिन इस वक्त जो हालात हैं, आज जो हालात हैं, 5 अगस्त को जो हालात हैं और पिछले कई दिनों से ये हालात हम देख रहे हैं, उसके बाद मजबूर हो गया हूँ मैं। इतनी वीडियो शेयर हो रही हैं, ऐसे ऐसे हालात हैं लोगों के कि मजबूरन मुझे इस टॉपिक पे बोलना पड़ गया है। बावजूद इसके कि मैं पहले भी कहता हूँ कि ये कंटेंट मेरा नहीं होता, लेकिन कुछ कंटेंट मुझे मजबूरी में अवॉइड करने के बावजूद अल्टीमेटली फिर मुझे शूट करने पड़ते हैं। मुझे पता भी है कि ये लोग बाज आने वाले नहीं हैं, क्योंकि ये एक माफिया है। तो पहले जनाब हम आपको बात करेंगे लेलों की। अरबईन है, ये सामने देखें, सफ़र मुज़फ़्फ़र का चाँद है, और दूसरा हफ्ता शुरू हो गया है मौला की अरबईन का, और उधर से सीज़न शुरू हो गया है लेलों का, डंकी मारने वालों का। मैं इसमें एक वीडियो भी आपको टैग करूँगा, आप देखेंगे कि वो साहब क्या कह रहे हैं। ਲੋ ਜੀ ਇਹ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਸਾਰੀ ਇਰਾਨ ਦੇ ਬਾਰਡਰ ਦੀ ਆ, ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਲੰਮੇ ਪਏ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਜ ਤੀਸਰਾ ਦਿਨ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਲੰਮੇ ਪਏ ਆ, ਬੈਗ ਵੀ ਕੋਲ ਨੇ। ਇਰਾਨ ਦੇ ਬਾਰਡਰ ਦੀ ਇਹ ਸਾਰੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਭਈ, ਇੰਨੀ ਸਖਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਵੇਖੋ ਕਿਵੇਂ ਡੈਂਕਰ ਵਿਚਾਰੇ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲ ਆਏ ਨੇ, ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਲੀਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅੱਗੋਂ ਬਾਰਡਰ ਬੰਦ ਨੇ, ਕੋਈ ਅਤਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਏਜੰਟ ਦਾ ਵੀ ਕੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ ਕੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ ਇਸ ਟਾਈਮ ईरान ਦੇ ਬਾਰਡਰ ਦੀ कि हमें एजेंट छोड़ के भाग गए हैं, और मैं बड़ा हैरान हूँ इस बात पर कि हैरान तो नहीं हूँ, 2-3 साल से ये प्रैक्टिस देख रहा हूँ, लेकिन अब ये लोग खुल के पिछले 2 साल से बहुत ज़्यादा सामने आ गए हैं कि बाकायदा ये ऐड चलाते हैं अपने, खुदा न खास्ता ऐसे ऐसे पाकीज़ा नाम इन्होंने रखे हैं अपने कारवानों के, और नीचे कोई ज़ायरीन के हवाले से डिटेल नहीं होती, और सीधा लिखा होता है जनाब 2 लाख लेंगे, 2.5 लाख लेंगे, आपको इराक़ पहुँचा देंगे, सिर्फ़ काम करने वाले लोग रब्ता करें। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये किस किस्म के लोग हैं, ये किस किस्म का रवैया है। अगर कोई माँ बाप मेरी ये वीडियो देखें तो खुदा का नाम है, मैं ईरान में रह रहा हूँ, आप यकीन करें ये लोग यहाँ आके इतना ज़लील होते हैं, ये जो बीच में एजेंट हजरात होते हैं ये इतना ज़लील करते हैं, आपकी सोच नहीं है। ख़ास तौर पे ये जो तुर्की जाने वाले हैं, ये लाशें पड़ी हुई होती हैं, आपने भी कई दफ़ा सुना होगा, पूरी पूरी कश्तियाँ डूब जाती हैं, और आए दिन ये हादसात होते हैं। यार क्यों अपने दिल के टुकड़ों को आप लोग इन ज़ालिमों के हवाले करते हैं। आपने पिछले साल वो वीडियो नहीं देखी थी जिसमें वो बंदा जो है वो कह रहा था कि इतने पैसे दो तो तुम्हारे बच्चों को छोड़ेंगे। अंदाज़ा लगाएं कितना जुल्म है, क्या कर रहे हैं आप लोग और क्यों कर रहे हैं ये सब कुछ। राइट सेट हर एक के हाथ में है, ये जिसको आप कहते हैं ना वड्डी स्क्रीन वाला मोबाइल या वड्डा मोबाइल, ये वड्डा मोबाइल हर एक के हाथ में है। हर एक के पिछवाड़े के साथ एक अदद 70 सीसी बंधी हुई है, और उसके बावजूद आप लोग जो हैं असल में आप लोगों ने ना टारगेट बहुत ऊपर रख लिए हैं। ठीक है, हर एक को हक़ है तरक्की करने का, लेकिन आप लोग ज़ाहिरों की कीमत पे इन लोगों को लेकर आते हो, और लानत है उन लोगों को अपने आप को शिया कहलवाने पर। आप कैसे शिया हो, क्या दिखाओगे मुँह आप आखिरी दिन, आखिरी रोज़े आखिरत मोहम्मद वाले मोहम्मद को कि जनाब हमने शीयत की आड़ में ये कसब किए हैं, हमने लोगों की को धोखा दिया है। ज़ायरीन पे जो आज पाबंदियां हैं, जो मुश्किलात हैं, जो वीज़े के मसाइल हैं, जो बॉर्डर्स के मसाइल हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ इन बेगैरत मनहूस और 2 नंबर लोगों की वजह से हैं। मुझे पता है इस वीडियो की बड़ी मुखालफत होगी, मुझे लोग जो हैं वो पर्सनल में आकर बुरा भला भी कहेंगे, धमकियां भी देंगे, कुछ उल्टा सीधा बकवास भी करेंगे। करते रहें, कुत्तों का काम होता है भौंकते रहना, और फ़कीरों का काम होता है अपने दिल की बात कहना और अल्लाह लगती बात करना। अगर हम मोहम्मद वाले मोहम्मद के मानने वाले हैं, जो कि हमारा दावा है कि हम हैं, भाईजान सीने फाड़ लेने से या कमरे ज़ंजीरों से उधेड़ लेने से आप शिया नहीं हैं। आपके मुंह पर अगर मोहम्मद वाले मोहम्मद का नाम है तो आपके किरदार से पता लगना चाहिए। चंद पैसों के लिए यार आप लोगों की ज़िंदगियां बर्बाद कर रहे हो, और चंद पैसों के लिए ये सारे काम कर रहे हो। ये पैसा यहीं रह जाना है। फ़िरौन और कारून और सिकंदर आज़म जैसे लोग भी यहाँ से कुछ नहीं लेकर गए।
شداد کی جنت بھی یہیں رہ گئی. لیکن آپ لوگ پتہ نہیں کس دماغ میں ہو، دل تو بہت بری باتیں کرنے کو کرتا ہے، لیکن میرا نہ وتیرہ ہے، نہ میری تربیت ہے، نہ مجھے میری تعلیم اجازت دیتی ہے، نہ میرا اخلاق اور مزاج یہ اجازت دیتا ہے کہ میں وہ ساری بدتمیزی کروں جس کے یہ لوگ مستحق ہیں. اور ان سے اگر بات کرو تو یہ آگے سے جو بدتمیز لینگویج یوز کرتے ہیں، علمان الحفیظ، ان کے منہ سے جب بھی ان کا منہ کھلتا ہے ان کے منہ سے جو ہے وہ گٹر کے گندے کیڑے چھڑتے ہیں. گٹر ہیں ان کے منہ، ہمیشہ یہ گندی بات کریں گے. اور پھر آگے سے کہیں گے اسی بھی تے مومن ہونے ہاں، اسی بھی مولا دے منن والے ہاں. وہ مولا کے ماننے والے تم لوگ کہاں سے ہو یار؟ 2 ہاتھ سینے پہ مار لینے سے بندہ مولا کا ماننے والا نہیں ہو جاتا. تم نے اگر علی ولی اللہ پڑھا ہے، محمد والے محمد اور اللہ کی توحید پر اور ان کی فضل و کرم سے اگر تمہیں کوئی کسی وجہ سے تم مکتبہ شیعہ میں پیدا ہو گئے ہو تو یہ مت کرو. ظاہر امام حسین علیہ السلام کا بڑا مقام ہے، خدا کا نام ہے جس کو مانتے ہو. اول تو تم کسی کو مانتے نہیں ہو پیسے کے علاوہ، یا تم ڈنڈے کو مانتے ہو یا تم پیسے کو مانتے ہو، اس کے علاوہ تم کسی کو نہیں مانتے. میں اس ویڈیو کے ساتھ میں کچھ ویڈیوز ٹیگ کروں گا. میں بندہ ہوں غریب دیا، ہم فقیر، پیسہ کٹھا کر کے بکریاں 2 بیچ کے پیسہ کٹھا کر کے زیارات تے ونجوا ہوں. کربلا شاہ نجف مولا علی دی زیارت تے رستے بند ہو گئے نا. اس نقوی دے اگے اپیل ہے کہ رستہ کھولے تے ہر کوئی غریب آدمی، کوئی غریب امیر زیارات تے بج سکے نے، کھلے رستے ہوئے نے تے ہر کوئی ونجے زیارات تے آدھے بجی. باقی کوئی پوچھ پرتیت نہ ہوئے تے ہر کوئی زیارات تے بج کے زیارات کریں اور ماتم داری کریں، پرسہ دے رہے. ہاں غریب بندہ ہے، جہاز دے پیسے اصا نہیں سے پا سکتے. اگے بھی ایسا گیا تھے، بڑے عرصہ ہو گیا ہے، جنگ لگی رہی آئی کدا بھی بہت سارا عرصہ ہو گیا ہے. اور بہت شوق آئی مولا علی دے دربار کی زیارت کرا ہے، کربلا کرا ہے. کہ اس بزرگ کی حالت دیکھیں، اس کی بےتابی دیکھیں اور اس کی التجا دیکھیں. آپ یقین کریں آئے دن ایسی ویڈیوز اپلوڈ ہو رہی ہیں، دل جل جاتا ہے، کٹ جاتا ہے کہ یار ہم لوگ کیا کر رہے ہیں اور یہ کون لوگ ہیں جو ہمارے رستے میں. یہ بیسیکلی یزیدی ٹولہ ہے جو ہمارے اندر پیدا ہو گیا. یہ کبھی بھی شیعہ نہیں تھے، یہ کبھی بھی شیعہ نہیں تھے. یہ منافق ہیں، یہ مردود ہیں، بے غیرت ہیں. میری آپ تمام لوگوں سے، بالخصوص سالاران حضرات سے، صاحبان سے اور گروپ لیڈران سے گزارش ہے کہ ایسے لوگوں کو منظر عام پر لے کر آئیں، ایسے لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کریں. آپ کو کسی احتجاج کی ضرورت نہیں پڑے گی. ایرانی نہیں چاہتے کہ آپ لوگوں کی زیارات روکیں. عراقیوں کو کیا تکلیف ہے؟ آپ کو پتہ ہے کتنا بڑا زر مبادلہ آتا ہے ان دونوں ملکوں کو ہمارے ذریعے سے مراد یہ کہ زائرین کے ذریعے. جبکہ یہ لوگ جو انلیگل جاتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں؟ ہمارے ملک اور قوم کی ہر جگہ پر بےزتی ہو رہی ہے. ان سے بات کرو تو یہ کہتے ہیں لو جی سانو کی ہے پاکستان دا، ساڈے پیو دا پاکستان، اسی پاکستان دا ٹھیکہ چکیا ہے. عراق میں جا کر لیکن حالات میں رہتے ہیں، سب کو پتہ ہے. ایک کمرے میں 10 گھسے ہوئے ہوتے ہیں، نوکریاں کرتے ہیں عربوں کی. ہر وقت کی ٹینشن ہے کہ ہم انلیگل ہیں، باہر یہ نکل نہیں سکتے اور لیگل ہو نہیں سکتے. اتنے پیسوں میں وہاں پر لیگل کوئی ہو ہی نہیں سکتا. اور آئے دن اس میں بھی پھر فراڈیوں پہ فراڈی ہیں. اندازہ لگائیں آپ. ابھی میں کل پڑھ رہا تھا ایک بندے کو کسی نے $5000 دیے کہ یار یہ فلاں بندے کو پہنچا دو. وہ بندہ بیچ میں $5000 لے کر غائب ہو گیا مزدوروں کے. آئے دن یہ معاملات ہوتے ہیں، کسی نے کسی کے ذریعے پیسے بھجوائے، وہ بندہ پیسے لے کر غائب ہو گیا. اندازہ لگائیں آپ کیا ظلم ہے اس قوم کا اور یہ قوم کے لوگ کیا کر رہے ہیں. کچھ سمجھ نہیں آ رہا، لیکن زائرین کے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے، یہ ہمیں سمجھ آ رہا ہے. اور اسی سمجھ کے لیے مجھے یہ ویڈیو بنانی پڑی کہ یار یہ ان لوگوں کو روکو. کسی طرح بھی آپ لوگ روک سکتے ہو، ان کو روکو قانونی طور پر. سوشلی کچھ شیعہ تنظیمیں جو وہاں پر ہے ہماری ایکٹیو،
وہ روکیں. سالار صاحبان کے بہت سارے ماشاءاللہ پلیٹ فارمز ہیں, اچھی آواز ہے ان کی, وہاں پر اچھے بولنے والے ہیں, سمجھدار لوگ ہیں. چند کے علاوہ ان لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ ان کو کسی طریقہ کار سے روکیں, ان کو آئیڈینٹیفائی کریں کہ جناب یہ لوگ ہمارے ساتھ نہیں ہیں, ہم یہ بھیڑیے ہیں بھیڑوں کے روپ میں, ان سے بچیں. خدا کا نام ہے زائرین پہ ظلم بند کر دیں, مت کریں یہ سب کچھ. یہ لیلوں کا 40 شروع ہوا, اس کا مطلب ہے لیلوں کا سیزن شروع ہو گیا, اس کا مطلب ہے بیکاریوں کا سیزن شروع ہو گیا. اندازہ لگائیں آپ, ان کے کمانے کے دن آ گئے ہیں. جب لوگ خرچہ کر رہے ہیں تو یہ کمائی پہ لگے ہوئے ہیں. اور دوسری بڑی مافیا ہے یہ بیکاریوں والی مافیا. یہ جو بیکاری لے کر, میں فقیر نہیں کہتا, فقیر کا تو مقام ہی بڑا اوپر ہے. جو فقر جانتا ہے, جو فقر سے گزرا ہے, جو فقر کی سمجھ رکھتا ہے, وہ فقیر ہے. ہاتھ پھیلانے والا فقیر تھوڑی ہے, وہ تو بیکاری ہے. وہ جو ایک پاکستان میں بڑے 2-2.5 سال سے ایک چیز بڑی معروف ہو رہی ہے کہ بیگرز آر ناٹ چوزرز, تو یہ بیگرز ہیں اصل میں, یہ بیگرز ہیں, یہ فقیر نہیں ہیں. اور اس مافیا نے بھی زائرین کے رستے میں بہت ساری رکاوٹیں کھڑی کر دی ہیں. یہ پورے گروپ باقاعدہ سپانسرڈ ہوتے ہیں ٹھیکیداروں کے ذریعے, مافیا کے ذریعے. یہ پاکستان سے ایسے ایونٹس پہ جاتے ہیں, سعودیہ بھی جاتے ہیں, لیکن چونکہ دنیا کا سب سے بڑا ایونٹ جو ہے انسانی ایونٹ, مسلمانوں کے حوالے سے نہیں کہہ رہا ہوں, انسانوں کے حوالے سے کہہ رہا ہوں, کہ سب سے بڑا ایونٹ جو ہے انسانی کٹھ کا, انسانی اجتماع جو ہے وہ 40 کے موقع پر ہوتا ہے, سید الشہداء کے 40 کے موقع پر ہوتا ہے. اور یہ وہاں پہ فقیر جو ہیں یہ پہنچ معذرت بیکاری پہنچ جاتے ہیں مانگنے کے لیے, اور پاکستانیوں کا نام بدنام کرتے ہیں. آپ یقین کریں اتنی بڑی تعداد میں وہاں پہ یہ پکڑے جاتے ہیں, اور پھر یہ ظاہر ہے ہر جگہ اچھے برے لوگ ہیں, اور انہیں کیا ضرورت ہے وہ ان کو جیلوں میں رکھ کے اور ان کی روٹیاں جو ہیں ان کا بندوبست کریں. تو جو لوگ سنگین جرائم میں نہیں ہوتے ان کو وہ لوگ رکھتے ہیں بیچ میں کھانچے وانچے ڈال کر, اور جو ان کو لے کے جاتے ہیں, جو مافیاز ان کو لے کر جاتی ہیں, وہ ان کو چھڑوا کے لے بھی آتی ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ایک مخصوص طبقہ جو ہے وہ بائی ایئر جاتا ہے. اندازہ لگائیں آپ, اس وقت $600-650 کا ٹکٹ ہے, انہوں نے پہلے بکنگ کرائی ہوگی تو کوئی $450 میں مل گیا ہوگا. انہوں نے وہاں رہنا کسی ہوٹل میں تھوڑی ہوتا ہے, مکب ہوتے ہیں, مولا کے نام پہ لگا ہوا مکب ہے, وہاں ہر خاص و عام کو نیاز مل رہی ہے مولا کے نام کی. اور یہ جناب وہاں پہ کھانا پینا بھی چل رہا ہے, سیر بھی کر رہے ہیں اور ساتھ میں مانگ بھی رہے ہیں. 2 سال پہلے ایک بزرگ وہاں پہ پکڑے گئے تھے, مجھے کہتے ہوئے شرم آ رہی ہے, وہ بزرگ آدمی تھے کہ پاکستانی 2.5 کروڑ مالیت کی مختلف ملکوں کی کرنسی ان سے برآمد ہوئی تھی. اندازہ لگائیں آپ. تو یہ بھی ایک مافیا ہے جو زائرین کے لیے مشکل کا باعث بن رہی ہے روز بروز, اور اس مافیا کو بھی کوئی روکنے والا نہیں ہے, کیونکہ اس میں کچھ حضرات جو ہیں وہ باقاعدہ بڑے ایکٹیولی اور بڑا سمارٹلی انوالو ہیں, اور وہ انوالو اسی لیے ہیں کہ ان کا روزی روٹی کا سیزن یہی ہے. آپ اس بات سے اندازہ لگائیں. میں زیادہ دور کی بات تو نہیں کرتا ہوں, عموماً میں اپنی ویڈیوز میں یہی کہتا ہوں کہ جو میرا ایکسپیرینس ہے میں وہی بیان کرتا ہوں. تو میں آپ کو اپنا ایکسپیرینس بتاؤں مشہد مقدس کے حوالے سے, کہ مشہد مقدس میں میں فیملی کے ساتھ زیارت پہ تھا, اور جب ہم واپس آ رہے تھے باب رضا سے نکل کر اندازے گو 2 میں, تو وہاں پر مجھے ایک کپل ملا, ایک میاں بیوی تھے جنہوں نے ایک چھوٹا سا بچہ اٹھایا ہوا تھا مرد نے, اور اس نے کیونکہ میں نے کرتا شلوار نہیں پہنا ہوا تھا تو وہ یہ سمجھا کہ میں کوئی ایرانی ہوں یا کوئی عربی ہوں یا غیر پاکستانی, اس نے مجھے سمجھا. اس نے مجھ سے اردو میں بات نہیں کی, مجھے کہنے لگا آغا سلام, پاکستانی مدد کمک کہہ کے اس نے میرے سامنے ہاتھ پھیلا دیا. میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا. میں نے کہا پاکستان میں کہاں سے ہو؟ اب وہ کنفیوز ہو گیا, کہنے لگے جی. میں نے کہا میں بھی پاکستانی ہوں, اردو بولو یا پنجابی بولو یا جو تم زبان بولتے ہو وہ بولو. میں نے کہا مجھے پشتو نہیں آتی, باقی ساری پشتو اور بلوچی کے علاوہ جو بھی زبان بولو گے میں تمہیں جواب دوں گا. اس پہ وہ کہنے لگا جی اسی پاکستانوں آئے ہیں جی, تے وہ ساڈا اتنے پاسپورٹ گواچ گیا ہے تے اسی واپس جانا چاہتے ہیں تے بڑے مسئلے نے تے پیسے کوئی نہیں. میں کہا کوئی گل نہیں, چل تو میرے نال ہوٹل, میں تینوں ہوٹل ہی ٹھرانا, تانوں دوواں نوں کمرہ دے دیاں گے, روٹی شوٹی میں تیری کر دینا بندوبست, سویرے میں تینوں اتنے ایمبیسی لے جاؤں گا تے اتنے جا کے میں تیرا ایگزٹ بنواواں گا تے میں تینوں ٹکٹ بھی لے کے دواں گا. آگے سے نخرہ دیکھو. کہنے لگا میں کہ یہ تو ایڈے کو پیسے کوئی نہیں. کہنے لگے نہیں جی جہاز کا ٹکٹ بڑا مہنگا.
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਫਰੀਨ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿ ਏਡੀਆਂ ਸ਼ੁਕੀਨੀਆਂ मैं कहा पल्ले नहीं तेला ते कर दी मेला मेला मैं कि यहाँ भीख मांग रहा और जहाज़ का टिकट चाहिए तुझे ठीक है नहीं मेरा मतलब है मैं वापस जाना है ना जी बच्चा ना ले ते सफ़र बड़ा लम्मा है तो ये ते वो मैं कहा तू वापस कोई नहीं जाना तो जी वापस जाना तो चल मेरे नाल नहीं जी वो देखो मेरे नाल होर भी लोग ने अब वो इस चक्कर में था कि मैं उसकी जान छोड़ दूँ और ज़ाहिर है मैंने छोड़ दी नहीं थी मैंने क्या करना था उसका मैं कहा मैं पुलिस बुला ला वो तेनों आपे बड़े इज्जत नाल छड्डणगे उत्थे तक बॉर्डर तक अब वो ज़ाहिर है मेरे से हाथ छुड़वाने के चक्कर में नहीं जी ठीक है तुसी मदद नहीं करना चाहते तो ये तो कोई तरीका नहीं आगे से औखा हो रहा मैं कहा औखा होने की लोड़ कोई नहीं मैं कहा मैं हुणे एक फ़ोन करना पुलिस आ जानी है तो ये जो तू औखा औखा बोल रहा है ना मैं तेनों सीधा कर देंगा ये वाहियात लोग हैं इनके ढीठ बने का आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि वो आगे से बदतमीज़ी कर रहा था मेरे साथ कि जी मैं फंस गया हूँ तो अब इट इज़ बेटर कि मैं इस बंदे को जो है वो इस तरह करके और अपने मामलात करूं ताकि इसको जो है वो मैं किसी प्रेशर में ले आऊं अंदाज़ा लगाएं ये दोनों घर जो है ना जी जो डंकी वाले हैं लेलो वाले हैं वो भी और जो ये फ़कीरों वाले हैं ये भी ये बड़े ताकतवर लोग हैं इनके बड़ी बड़ी दूर तक हाथ हैं क्योंकि ताकतवर हजरात जो हैं इनके पीछे खड़े हुए हैं और वो ताकतवर हजरातों को जो है वो मंथलियाँ जाती हैं और उन मंथलियों के अगेंस्ट जो है ये सारा धंधा चल रहा है इनको धंधा करने की इजाज़त ही या कह लें कि इनको धंधा करने की शय जो है उन्हीं की वजह से मिली हुई है नहीं तो आपको पता ही है कि ये मामलात कितने ख़तरनाक हो जाते हैं वो जो एक साहब थे ना सरकारी वज़ीर साहब जो कह रहे थे जी 40,000 ज़ायरीन गुम हो गए हैं जिनका डाटा नहीं मिल रहा वो वहाँ पर रह गए हैं जनाब आप अपने डिपार्टमेंट्स के ज़रिए ऐसे लोगों को इन्वेस्टिगेट करें ये ज़ायरीन नहीं है माज़रत से आप हमारे मोहतरम हैं हम इदारों की रिस्पेक्ट करते हैं हर पाकिस्तानी इदारे की रिस्पेक्ट करता है लेकिन डिसइंफॉर्मेशन को करेक्ट करना ज़रूरी है आप भूल गए उन लोगों को जिन्होंने सीरिया के बाद जो है जब सीरिया फॉल हुआ है तो उन्होंने वहाँ मस्जिद में खड़े होकर कहा था उस्ताद जी यही देख लें हमने सीरिया फ़तह कर लिया पता करें ना वो उस्ताद जी कौन है जिन्होंने उनको वहाँ सीरिया भिजवाया वो तो ज़ायरीन नहीं थे वो भी तो किसी पासपोर्ट पे गए थे ना वो भी तो सीरिया के ज़ायरती वीज़े लगवा के गए थे ना या इराक़ आए होंगे ज़ायरती वीज़े लगवा के और वहाँ से स्लिप हुए होंगे ये वो लोग हैं और ये थोड़े नहीं हैं ये जहादुल निकाह जो है या निकाहुल जहाद मुझे तो एग्जैक्ट लफ्ज़ भी नहीं पता वो भी मोहतरम सारी फैमिलीज़ पूरी और आप ही के लोगों ने यानी कि हमारे ही इदारों ने जो आइडेंटिफाई किया था कि ये एक बहुत बड़े तादाद में माइग्रेशन हो रही है और वो सब लोग जो हैं वहाँ जाके और जहाद के नाम पे जो भी मैनिपुलेशन हो रही थी उसमें डॉलर्स मिलते थे और मिलते हैं तो ये सब के सब लोग जो हैं ये वहाँ जा रहे थे और वो 40,000 यकीनन मिसिंग होंगे आप बिल्कुल सही कह रहे हैं मैं आपके फ़िगर से इख्तलाफ नहीं कर रहा लेकिन इसमें इख्तलाफ वाली जो बात है वो ये है कि वो सारे ज़ायरीन नहीं थे वो ज़ायरीन की आड़ में या ज़ायरीन के रूप में और लोग थे ये बेकारी ये डंकी वाले आप पकड़े ना इनको इन्हें पूछें कि भाईजान कौन सा वीज़ा है ज़ायरती वीज़ा है जी अब जब ये वापस नहीं आएंगे तो आप कहेंगे ये ज़ायरती वीज़े पे जाने वाला बंदा वापस नहीं आया तो ये ज़ाहिर वापस नहीं आया ऐसा नहीं है मोहतरम मैं आपको ये नहीं कहता कि 100% ज़ायरीन जो हैं उसमें 100% ही वापस जाते होंगे कुछ लोग स्लिप हो जाते होंगे एग्रीड लेकिन जो ज़ायरीन एक्चुअल हैं वो लोग स्लिप नहीं होते हैं उनके पास मोहतरम इतने पैसे ही नहीं होते कि वो स्लिप होकर यहाँ क्या करेंगे और जो स्लिप होते हैं वो ज़ाहिर नहीं होता वो आते ही इस काम पर हैं उनको लाया ही इसलिए जाता है वो इसी चक्कर में होते हैं और वो इसी चक्कर के साथ जो हैं वो अपने मामलात करते हैं और फिर साथ साथ वो देखते रहते हैं कि जब उनको कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है ईरान से इराक़ स्लिप होने की ख़ास तौर पे ये मौका होता है जो अरबईन का है या आशूरा का है और उसके बाद फिर आप कोई और इवेंट देख लें उस पे होता है फिर ये आगे निकलते हैं या ईरान से तुर्की निकलते हैं डंकियाँ मारते हैं ठीक है ये जितनी भी ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो रही है इसमें पाकिस्तानी इस वक्त मेरा ख़्याल है मैं कुछ फिगर्स तो नहीं है मेरे पास मेरा ख़्याल है मुल्क छोड़ कर जाने वालों में सबसे बड़ी तादाद इस वक्त दुनिया में अगर कहीं है तो वो पाकिस्तानियों की है इसीलिए हमारा पासपोर्ट रुल गया है इसीलिए हम जो लीगल बेस पे कहीं रह रहे होते हैं हम ज़लील ख्वार हो गए हैं इन लोगों की वजह से हमारी बड़ी बदनामी है और हमें शायद अपनी बदनामी कबूल हो लेकिन जो ज़ायरीन को मुश्किलात हैं जो ज़ायरीन को मसाइल हैं
ان پہ دل بڑا دکھتا ہے۔ تو بہرحال انہی چند باتوں کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کروں گا۔ ایشوز بہت ہیں، معاملات بہت خراب ہیں، اور آپ لوگوں سے باتیں کرنے کو بھی بڑا دل کرتا ہے، جس میں دل میں بہت ساری باتیں ہیں جو آپ لوگوں سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کا اینڈ کوئی نہیں ہے، صرف دل کی بڑھاس نکالنے والی بات ہے۔ شاید کسی کے دل میں کوئی خیال آ جائے، شاید ہماری کو بات سنی جائے، زائرین کے لیے آسانی ہو جائے۔ اسی کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر، السلام علیکم۔